बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम अहया उल उलूम को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। हमाम में दाखिल होने वाले पर क्या वाजिब है। उस पर अपनी शर्मगाह के हवाले से दो बातें वाजिब हैं और दो बातें दूसरों की शर्मगाह से मुतल्लिक हैं। अपनी शर्मगाह के हवाले से वाजिब है कि उसे दूसरों की नज़र से बचाए और दूसरों के छूने से भी महफूज रखे, लिहाजा उसके मैल को अपने हाथों से दूर करे और मलने वाले को रानों और नाफ से शर्मगाह तक हाथ लगाने से मना करे। शर्मगाह के अलावा दूसरी जगहों को हाथ लगाने में जवाज़ का एहतमाल है, लेकिन ज़्यादा करीन क़यास यही है कि हराम हो, क्योंकि हुर्मत के सिलसिले में शर्मगाहों को हाथ लगाना देखने के साथ मिलाया गया है, तो बाकी पर्दे की जगह यानी रानों का भी यही हुक्म होना चाहिए। दूसरों की शर्मगाह के हवाले से उस पर वाजिब है कि वह अपनी निगाह को उससे झुकाए रखे और उसे नंगा करने से रोके, क्योंकि मुनकर अमूर से रोकना वाजिब है और उस पर सिर्फ याद दिलाना लाजिम है, कबूल करवाना उसके ज़िम्मे नहीं है। लिहाजा जब तक उसे किसी की तरफ से मारने, गाली गलौज या किसी दूसरे हराम काम का खौफ ना हो, ये जिम्मेदारी साकित नहीं होगी, तो इस सूरत में उस पर लाजिम नहीं कि वह किसी हराम काम से रोक कर दूसरे शख्स को किसी दीगर हराम काम का मुर्तकिब बना दे। अलबत्ता वो उज़र पेश करते हुए ये नहीं कह सकता कि मैं जानता हूँ ये बात उसे फ़ायदा नहीं देगी और ना ही वो उस पर अमल करेगा, बल्कि उसे चाहिए कि याद दिलाता रहे। इनकार सुनने के तासुर से दिल खाली नहीं होता और जब गुनाहों का ऐब बयान किया जाए तो उनसे बचने का ख्याल आता है और ये बात इस काम को उसकी निगाह में कभी करार देती है और उसे इससे नफरत दिलाती है। लिहाजा इस तबलीग को छोड़ना नहीं चाहिए। इसी बिना पर इस दौर में हमामों में जाना एहतियात के तौर पर छोड़ दिया गया है, क्योंकि शर्मगाहों को नंगा करना ही पड़ता है, खसूसन नाफ के नीचे और शर्मगाह से ऊपर ऊपर, क्योंकि लोग उसके अलावा को काबिल सतर नहीं समझते। हालांकि शरीयत ने उसे भी जाए सतर करार दिया और गोया उसे सतर की हद करार दिया, इसलिए हमाम में अकेला जाना मुस्तहब है। हज़रत बशर बिन हारिस रहमतुल्लाह ने फरमाया, मैं उस शख्स को मलामत नहीं करता जिसके पास सिर्फ एक दिरहम हो और वो हमाम वाले को इसलिए दे कि वो उस शख्स के लिए हमाम को खाली कर दे। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा को हमाम में यूँ देखा गया कि आपका चेहरा दीवार की तरफ था और आंखों पर पट्टी बांधी हुई थी। बाज़ बुजुर्गों ने फरमाया, हमाम में दाखिल होने में कोई हर्ज नहीं, लेकिन दो चादरें हों, एक चादर से सतर को ढांपे और दूसरी चादर के साथ घूंघट निकाल कर अपनी आंखों की हिफाजत करे। हमाम में दाखिल होने वाले के लिए सुन्नत क्या है। ऐसे शख्स के लिए 10 बातें सुन्नत हैं। एक ये कि नियत करे, यानी दुनिया के लिए या ख्वाहिशात की तकमील के लिए दाखिल ना हो, बल्कि नमाज के लिए जो जीनत महबूब है उसके लिए पाकीज़गी हासिल करने की नियत करे। फिर नीज़ अंदर जाने से पहले हमाम वाले को उजरत दे, क्योंकि जितना फ़ायदा वो उठाएगा वो मजहूल है और हमाम वाले को कितनी देर इंतज़ार करना पड़े उसका भी पता नहीं। लिहाजा अंदर जाने से पहले उजरत देने से दो इब्ज़ों में से एक की जहालत भी ख़त्म हो जाएगी और दिल भी मुतमईन हो जाएगा। फिर दाहिर होते वक्त पहले बायां पाँव अंदर रखे और ये कलमात कहे, यानी बाहिर ही ये कलमात पढ़े, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, औज़ु बिल्लाहि मिनर रिज्सिन नाजिसिल खबीसिल मुखबसिश शैतानिर रजीम। तर्जुमा, अल्लाह ताला के नाम से जाता हूँ जो रहमान और रहीम है, सख्त नापाकी और नहायत शरीर खबीस शैतान मरदूद से अल्लाह ताला की पनाह चाहता हूँ। फिर यह कि उस वक़्त हमाम में जाए जब वो खाली हो, या कोशिश करके उसे खाली कराए, क्योंकि अगर हमाम में दीनदार और मुख्तात किस्म के लोग हों तो नंगे जिस्मों की तरफ देखना हया की कमी पर दलालत करता है। हालांकि ये तो शर्मगाहों की तरफ ना देखने की तबलीग करने वाला है। फिर इंसान इस बात से बच नहीं सकता कि हरकत करने से चादर का पल्लू हट जाए और शर्मगाह नंगी हो जाए। इस तरह गैर शौरी तौर पर शर्मगाह पर नज़र पड़ जाएगी। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने इसीलिए अपनी आंखों पर पट्टी बांधी थी। हमाम में दाखिल होने के बाद पहले दोनों पहलू धोए। गर्म हमाम में दाखिल होने की जल्दी न करे जब तक पहले पसीना ना आ जाए। पानी ज़्यादा न डाले, बल्कि ज़रूरत के मुताबिक डाले। हालात के मुताबिक उसकी इजाज़त है और उस पर इजाफा करने की सूरत में अगर हमाम वाले को पता चल गया तो वो नापसंद करेगा, बिलखुसूस जब गर्म पानी हो, क्योंकि उस पर खर्च करना पड़ता है और मुशक्क़त और थकावट भी होती है। हमाम में जब गर्मी महसूस करे तो उससे जहन्नुम की गर्मी को याद करे और यूँ समझे कि वो कुछ देर के लिए एक गर्म जगह पर कैद कर दिया गया है और उसे जहन्नुम पर क्यास करे, क्योंकि यह जहन्नुम के एक घर के मुशाबे है कि नीचे आग और ऊपर अंधेरा है। हम उससे अल्लाह ताला की पनाह चाहते हैं, बल्कि अक्लमंद आदमी को आखिरत के जिक्र से पल भर के लिए गाफिल नहीं होना चाहिए, क्योंकि उसने उधर ही जाना है
اور وہی اس کا ٹھکانہ ہے۔ لہٰذا پانی، آگ اور جو کچھ بھی دیکھے اس کو باعث عبرت و نصیحت سمجھے، کیونکہ انسان اپنی ہمت کے مطابق دیکھتا ہے۔ جب کوئی کپڑے کا کاروبار کرنے والا ترکھان، ممار اور جلاحہ کسی آباد مکان میں جاتے ہیں جس میں فرش لگا ہوا ہو، تو جب تم انہیں گم پاؤ تو دیکھو گے کہ کپڑے والا اس کے فرش کی طرف دیکھ کر اس کی قیمت میں غور و فکر کر رہا ہے۔ جلاحہ کپڑے کو دیکھ کر اس کی بناوٹ پر غور کرتا ہے، ترکھان اس لکڑی کی چھت کی طرف دیکھ کر اس کی ترکیب کے طریقوں کو سوچتا ہے، جبکہ ممار اس کی دیواروں کو دیکھتا ہے اور ان کی مضبوطی اور سیدھے ہوئے میں غور و فکر کرتا ہے۔ اسی طرح آخرت کے راستے پر چلنے والا کسی بھی چیز کو دیکھتا ہے تو وہ اس کے لیے آخرت کی یاد بن جاتی ہے، بلکہ وہ جس چیز کو دیکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے لیے عبرت کا دروازہ کھول دیتا ہے۔ اندھیرے کو دیکھتا ہے تو اسے قبر کا اندھیرا یاد آ جاتا ہے، اگر سانپ کو دیکھتا ہے تو اسے جہنم کے سانپ یاد آ جاتے ہیں، اور اگر کسی بدصورت شخص کو دیکھتا ہے تو اسے منکر نکیر اور جہنم پر مامور فرشتوں کی یاد آتی ہے۔ اگر کوئی خوفناک آواز سنتا ہے تو اسے سور کا پھونکنا یاد آ جاتا ہے، اگر کسی اچھی چیز کو دیکھتا ہے تو جنت کی نعمتوں کو یاد کرتا ہے، اگر بازار یا گھر میں قبولیت یا رد کی بات سنتا ہے تو اس بات کو یاد کرتا ہے جس کا حساب کتاب کے بعد اسے سامنا کرنا ہوگا، وہ رد ہو یا قبول۔ تو عقل مند آدمی کے دل پر اس کا چھایا رہنا زیادہ مناسب ہے، کیونکہ اسے ان امور سے دنیا کے کاروبار ہی روکتے ہیں۔ اگر وہ دنیا میں ٹھہرنے کی مدت آخرت میں ٹھہرنے کی مدت سے مقابلہ کرے تو اسے حقیر سمجھے، بشرطے کہ وہ ان لوگوں میں سے نہ ہو جن کے دل غافل اور بصیرت ختم نہ ہو چکی ہے۔ حمام میں داخل ہونے کی سنتوں میں سے ہے کہ داخل ہوتے وقت سلام نہ کہے، اگر کوئی اسے سلام کرے تو اس پر الفاظ کے ساتھ سلام کا جواب دینا واجب نہیں، بلکہ وہ خاموش رہے۔ اگر کوئی دوسرا سلام کا جواب دے دے اور اگر پسند کرے تو یوں کہے، اللہ تعالیٰ تجھے عافیت عطا فرمائے۔ اندر داخل ہونے والے سے مصافحہ کرنے میں کوئی حرج نہیں، اور کلام کی ابتدا کرتے ہوئے یوں کہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو عفو و عافیت عطا فرمائے۔ پھر حمام میں زیادہ گفتگو نہ کرے اور بلند آواز سے قرآن پاک بھی نہ پڑھے، البتہ شیطان سے ظاہری الفاظ کے ساتھ پناہ مانگ سکتا ہے۔ مغرب و عشاء کے دوران اور مغرب کے قریب حمام میں داخل ہونا مکروہ ہے، کیونکہ یہ شیطانوں کے پھرنے کا وقت ہے۔ کسی دوسرے کے جسم کو ملنے میں کوئی حرج نہیں، یہ بات حضرت یوسف بن اسباط سے منقول ہے۔ انہوں نے وصیت فرمائی کہ انہیں فلاں شخص غسل دے جو ان کے ساتھیوں میں سے نہیں تھا، اور فرمایا کہ اس نے ایک مرتبہ حمام میں میرے جسم کو ملا تھا، میں چاہتا ہوں کہ اس کے عوض اس سے ایسا کام لوں جس پر وہ خوش ہو جائے، اور وہ اس تجویز پر خوش ہوگا۔ اس بات کے جواز پر بعض صحابہ کرام کی یہ روایت بھی دلالت کرتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی سفر میں ایک مقام پر اترے اور پیٹ کے بل لیٹ گئے، ایک حبشی غلام آپ کی پیٹھ مبارک دبانے لگا۔ راوی فرماتے ہیں میں نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا مجھے اونٹنی نے گرا دیا تھا۔ پھر جب حمام سے فارغ ہو جائے تو اس نعمت پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے۔ کہا گیا ہے کہ سردیوں میں گرم پانی نعمتوں میں سے ہے اور اس کے بارے میں پوچھا جائے گا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا حمام نوپید یعنی جدید نعمتوں میں سے ہے۔ یہ مذکورہ باتیں شریعت کے اعتبار سے ہیں۔ ڈاکٹری اعتبار سے کہا گیا ہے کہ چونا استعمال کرنے، زیر ناف بال صاف کرنے کے لیے چونا استعمال کرنے کے بعد حمام میں جانا جزام کوڑ کی مرض سے حفاظت ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ ہر مہینے میں ایک بار چونا استعمال کرنا سفرہ کی گرمی کو ختم کرتا ہے، رنگ کو صاف کرتا ہے اور جمع کی قوت بڑھاتا ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ سردیوں میں حمام میں کھڑے ہو کر پیشاب کرنا دوائی پینے سے زیادہ نفع دیتا ہے۔ یہ کہا گیا کہ گرمیوں میں حمام کے استعمال کے بعد سو جانا دوائی استعمال کرنے کے برابر ہے۔ حمام سے نکلنے کے بعد ٹھنڈے پانی سے پاؤں دھونا نکرس بیماری سے محفوظ رکھتا ہے۔ باہر نکلتے وقت سر پر ٹھنڈا پانی ڈالنا مکروہ ہے، اسی طرح پینا بھی مکروہ ہے۔ مردوں کے لیے یہ مذکورہ حکم ہے، عورتوں کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ کسی مرد کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنی بیوی کو حمام میں لے جائے جبکہ گھر میں غسل خانہ موجود ہو۔ مشہور یہ ہے کہ حمام میں چادر کے بغیر داخل ہونا مردوں پر حرام ہے، اسی طرح نفاس والی اور بیمار عورتوں کے علاوہ عورتوں کا حمام میں جانا بھی حرام ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کسی بیماری کی وجہ سے حمام میں تشریف لے گئی تھی۔ اگر عورت کسی ضرورت کے تحت جائے تو ایک بڑی چادر اوڑھ کر جائے جو سر سے پاؤں تک ڈھانپ لے۔ مرد کے لیے مکروہ ہے کہ عورت کو حمام کی اجرت دے، اسی طرح وہ مکروہ کام پر عورت کا معاون ہو جائے گا۔ دوسری نوع بدن میں پیدا ہونے والی چیزیں۔ بدن کے زائد اجزاء 8 ہیں۔
سر کے بال، جو شخص پاکیزگی حاصل کرنا چاہتا ہو اس کے لیے بال منڈوانے میں کوئی حرج نہیں، اور جو آدمی تیل لگائے اور کنگھی کرے اور اس کے لیے بال رکھنے میں کوئی حرج نہیں، البتہ جب ٹکڑے ٹکڑے کر کے رکھے، سر پر کہیں بال چھوڑ دینا اور کہیں سے موڑ دینا تو یہ ناجائز ہے، کیونکہ یہ گھٹیا لوگوں کی علامت ہے، یا شرفاء کی طرح زلفیں چھوڑ دے کیونکہ یہ اب ان کی علامت ہے، اور اگر ایسا کرنے والا شرفاء میں سے نہ ہو تو یہ دھوکہ ہوگا۔ مونچھوں کے بال، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ مونچھوں کو کاٹو۔ دوسری حدیث ہیں کہ الفاظ ہیں اور ایک روایت میں ہے مونچھوں کو کاٹو اور داڑھی کو بڑھاؤ، یعنی مونچھوں کو ہونٹوں کے گرد رکھو، کیونکہ کسی چیز کے گرد کو حفاف الشیء کہا جاتا ہے، اسی سے ہے۔ ترجمہ اور تم فرشتوں کو عرش کے گرد اسے گھیرے ہوئے دیکھو گے۔ ایک جگہ اخفو کے الفاظ ہیں اور یہ الفاظ جڑ سے اکھیڑنے پر دلالت کرتے ہیں، اور خفو کا لفظ اس سے کم پر دلالت کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد گرامی ہے، ترجمہ اگر وہ انہیں تم سے طلب کرے اور زیادہ طلب کرے تو تم بخل کرو گے، یعنی سوال میں مبالغہ کرے۔ جہاں تک مونڈنے کا تعلق ہے تو اس سلسلے میں کوئی روایت نہیں ہے، اخفا مونڈنے کے قریب ہوتا ہے۔ صحابہ کرام سے اسی طرح منقول ہے، کسی تابعی نے ایک شخص کو دیکھا جس کی مونچھیں اکھیڑی ہوئی تھی، تو انہوں نے فرمایا تم نے مجھے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کی یاد دلا دی۔ حضرت مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ نے فرمایا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے میری طرف دیکھ کر فرمایا، اور میری مونچھیں بڑی ہوئی تھیں، آپ نے فرمایا ادھر آؤ، چنانچہ آپ نے مسواک پر رکھ کر میری مونچھیں کاٹ دی۔ مونچھوں کے کنارے والے بالوں کو چھوڑنے میں کوئی حرج نہیں۔ حضرت عمر فاروق اور دیگر صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے اسی طرح کیا ہے، کیونکہ یہ حصہ منہ کو نہیں ڈھانپتا اور نہ ہی اس میں کھانے کی چکناہٹ باقی رہتی ہے، کیونکہ وہ وہاں تک نہیں پہنچتی، اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی کا مطلب یہ ہے کہ داڑیاں بڑھاؤ۔ ایک حدیث میں ہے کہ یہودی اپنی مونچھوں کو بڑھاتے اور داڑیوں کو کاٹتے ہیں، پس تم ان کی مخالفت کرو۔ بعض علماء نے مونچھیں مونڈنے کو مکروہ خیال کیا اور بدعت قرار دیا ہے۔ بغلوں کے بال 40 دن بعد بغلوں کے بالوں کو اکھیڑنا مستحب ہے۔ جو شخص شروع میں اکھیڑنے کی عادت بنا لے اس کے لیے یہ آسان ہے، لیکن جس نے مونڈنے کی عادت بنا لی ہو اس کے لیے مونڈنا کافی ہے، کیونکہ اکھیڑنے میں اپنے آپ کو تکلیف میں مبتلا کرنا ہے۔ مقصود تو پاکیزگی کا حصول ہے، اور یہ کہ ان کے درمیان میل جمع نہ ہو جائے، یہ مقصد مونڈنے سے حاصل ہو جاتا ہے۔ زیر ناف بال، ان بالوں کو مونڈنا یا چونا لگا کر دور کرنا مستحب ہے، لیکن 40 دن سے تاخیر نہیں ہونی چاہیے۔ ناخنوں کو کاٹنا مستحب ہے، کیونکہ بڑے ہوئے برے لگتے ہیں، نیز اس طرح ان میں میل جمع ہو جاتی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ترجمہ اے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ، اپنے ناخنوں کو کاٹو، کیونکہ جب یہ بڑھ جاتے ہیں تو ان پر شیطان بیٹھتا ہے۔ اگر ان کے نیچے میل جمع ہو جائے تو وضو کے جواز کو منع نہیں کرتی، کیونکہ وہ پانی کے پہنچنے کو نہیں روکتی اور ضرورت کے تحت اس میں ڈھیل دی جاتی ہے، بالخصوص مردوں کے ناخنوں میں۔ اسی طرح عربوں اور دیہاتیوں کی انگلیوں کے جوڑوں، نیز ہاتھوں اور پاؤں کی پیٹھ پر جو میل جمع ہوتی ہے وہ بھی وضو سے مانع نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ناخن کاٹنے کا حکم دیتے تھے اور ناخنوں کے نیچے میل کو برا بتاتے تھے، لیکن نماز لوٹانے کا حکم نہیں دیتے تھے، اور اگر کبھی حکم دیا بھی تو اس کا دوسرا مقصد ہوتا تھا، یعنی اس پر ڈانٹ ڈپٹ اور تنبیہ کرنا۔ میں یعنی امام غزالی رحم اللہ نے کتابوں میں ناخن کاٹنے کی ترتیب کے بارے میں کوئی روایت نہیں دیکھی، لیکن سنا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دائیں ہاتھ کی انگشت شہادت سے شروع کر کے دائیں ہاتھ کے انگوٹھے پر ختم کیا اور بائیں ہاتھ کی چھوٹی انگلی سے انگوٹھے کی طرف لائے، یعنی دائیں ہاتھ کی طرف کی 4 انگلیوں کے ساتھ بائیں ہاتھ کی 5 انگلیوں کے ناخن کاٹنے کے بعد آخر میں دائیں ہاتھ کے انگوٹھے کے ناخن کاٹے 1000ویں۔ اور جب میں نے اس میں غور و فکر کیا تو میرے لیے ایسا معنی واضح ہوا جو اس سلسلے میں روایت کی صحت پر دلالت کرتا ہے، کیونکہ ابتدائی طور پر اس قسم کی بات نور نبوت کے بغیر حاصل نہیں ہوتی، اور صاحب بصیرت عالم کا کام تو اتنا ہی ہے کہ جب اس کے سامنے کوئی فعل منقول ہو کر آئے تو اس میں اپنی عقل سے استنباط کرے، اور جو کچھ مجھ پر روشن ہوا اور حقیقت حال تو خدا ہی جانتا ہے، وہ یہ ہے کہ ہاتھ اور پاؤں کے ناخن کاٹنا ضروری ہے، اور پاؤں کی نسبت ہاتھ معزز ہیں، لہذا ان سے ابتدا کرے، پھر بائیں کے مقابلے میں دایاں اشرف ہے، لہذا اس سے شروع کرے، پھر دائیں ہاتھ کی 5 انگلیاں ہیں جن میں سے شہادت کی انگلی اشرف ہے، کیونکہ شہادت کے وقت صرف اسی کی طرف اشارہ کیا جاتا ہے، پھر مناسب ہے کہ اس کے بعد اس انگلی کی دائیں جانب کی طرف جائے، کیونکہ شریعت میں پاکیزگی وغیرہ دائیں طرف پھیرنا مستحب۔ اگر تم ہتھیلی کی پیٹھ زمین پر رکھو تو انگوٹھا دائیں جانب ہوگا، اور ہتھیلی کا اندرونی حصہ رکھو تو درمیان والی انگلی دائیں جانب ہوگی، اور ہاتھ کو جب فطری حالت پر چھوڑ دیا جائے تو ہتھیلی زمین کی طرف مائل ہوتی ہے، کیونکہ دائیں ہاتھ کی طرف کی حرکت بائیں طرف ہوتی ہے، اور حرکت کو بائیں طرف یوں پورا کیا جا سکتا ہے کہ ہتھیلی کی پیٹھ اوپر کی طرف ہو، لہذا
जो कुछ फितरत व तबीयत का तकाजा है वो ज़्यादा बेहतर है। फिर जब हथेली को हथेली पर रखो तो उंगलियां एक दायरे की गोलाई की तरह होंगी। तो दायरे की तरतीब का तकाजा है कि अंगूश शहादत की दाएं तारीफ से चलकर फिर उसी की तरफ लौटें। इस तरह इब्तिदा बाएं हाथ की छोटी उंगली से होगी और अंगूठे पर इख्तिमाम होगा। अब दाएं हाथ का अंगूठा रह जाएगा तो नाखूनों का काटना उस पर मुकम्मल होगा। हथेली को हथेली पर रखने को फर्ज किया गया ताकि उंगलियां एक हल्के में बैठने वाले लोगों की तरह करार पाएं और तरतीब जाहिर हो। हथेली को दूसरी हथेली की पीठ पर रखने से यह तरीका उला है, या एक हथेली की पीठ दूसरी हथेली की पीठ पर रखी जाए, लेकिन यह तबीयत के तकाजे के खिलाफ है। पाँव की उंगलियों के सिलसिले में अगर कोई रिवायत साबित ना हो तो मेरे नज़दीक बेहतर यह है कि खलाल करने की तरह दाएं पाँव की छोटी उंगली से शुरू करके बाएं पाँव की छोटी उंगली पर ख़त्म करे, क्योंकि हाथों के सिलसिले में जो अमूर हमने जिक्र किए हैं वो यहाँ दुरुस्त नहीं हो सकते, क्योंकि पाँव में कोई शहादत की उंगली नहीं होती और ये उंगलियाँ एक सफ़ की तरह हैं जो ज़मीन पर साबित होती हैं। बस दाएं जानिब से शुरू करें, क्योंकि यहाँ एक तलवे को दूसरे तलवे पर रखना सरशस्ते इंसानी के खिलाफ है, जबकि हाथों में ये बात नहीं। तरतीब में यह बारीकियां नूर नबूवत से एक लहजा में मुनकशफ हो जाती हैं। दुश्वारी हमारे लिए है। अगर हमसे इब्तिदा में इस तरतीब के बारे में पूछा जाए तो बाज़ औक़ात हमारे ख्याल में नहीं आती, और जब हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल और उसकी तरतीब का जिक्र करते हैं तो बाज़ औक़ात हमारे लिए इस मायने का इस्तिंबात आसान हो जाता है जिसका हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने मुआयना फरमाया, क्योंकि आपके फ़ेल में हुक्म पर शहादत और मायनी पर तंबीह पाई जाती है। तुम्हें यह ख्याल नहीं करना चाहिए कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम हरकत वज़न, कानून और तरतीब से खारिज होती थी, बल्कि वह तमाम इख्तियारी अमूर जिनका हमने जिक्र किया कि उनमें फ़ाइल दो या ज़्यादा इक़साम के दरमियान मुतरद्दिद होता है, आप किसी एक को दूसरे मुअय्यन पर महज इत्तफ़ाक़ से मुक़द्दम नहीं करते थे, बल्कि इस मायने की बुनियाद पर मुक़द्दम करते थे जो तक़दीम को चाहता था, क्योंकि जिस तरह इत्तफ़ाक़ हो जाए उसी तरह बेतरतीब छोड़ देना जानवरों की खसलत है, और मायने के तराजू में हरकत को तोलना और ज़ब्त करना औलिया कराम की आदत है। तो जब इंसान की हरकतें और कल्बी इस्तराब ज़ब्त के ज़्यादा करीब और महमल छोड़ने से ज़्यादा बईद होगी तो वो अंबिया कराम और औलिया के उतना ही ज़्यादा करीब होगा, और उसका अल्लाह ताला के करीब होना ज़्यादा वाज़ेह है, क्योंकि जो शख्स नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब होता है वो अल्लाह ताला के भी करीब होता है, और जो अल्लाह ताला के करीब होता है वो ज़रूर करीब ही होता है, क्योंकि करीबी भी गैर की तरफ निस्बत करते हुए करीब ही होता है। तो हम अल्लाह ताला की पनाह चाहते हैं कि हमारी हरकत और सुकून की लगाम ख्वाहिशात के वास्ते से शैतान के हाथ में हो। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़ाल को आपके सुरमा लगाने पर ही क़यास कीजिए। आप दाहिनी आँख में 3 बार सुरमा लगाने और बाईं आँख में 2 बार और दाईं आँख की शराफत की वजह से आगाज़ उसी से करते थे। दोनों आँखों में फ़र्क इसलिए रखते थे कि मजमुआ ताक हो जाए, क्योंकि जुफ्त के मुकाबले में ताक को फजीलत हासिल है। बेशक अल्लाह ताला वितर एक है और ताक को पसंद करता है। इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक़्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफ़िज़।